बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एस्ट्रोलॉजर एम नोमान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नजूम की दुनिया। नाज़रीन, आज के इस खास वीडियो में हम बात करेंगे 8 अगस्त से लेकर 14 अगस्त 2026 का यह हफ्ता बुर्ज सुंबला यानी कि विर्गो के हामिल अफराद के लिए कैसा रहेगा। इस हफ्ते के आगाज़ के हवाले से बात करें तो बुर्ज सुंबला के हामिल अफराद के लिए यह हफ्ता तमाम तर रुकावटों, परेशानियों और उलझनों के खात्मे का एक रोशन, पुरुम्मीद और बाबरकत सफ़र के आगाज़ का पैगाम लेके आया है। पिछले अय्याम में चांद आपके 8वें घर में था और 8वां घर क्योंकि रुकावटों, मुख्फी तनाव, बेजा ताख़ीर और जहनी परेशानियों का घर होता है, इसलिए चांद की वहाँ पीरियड और कमज़ोर होने की वजह से आप शदीद तनाव, नाउमीदी और कामों में अल्तवा का शिकार हो रहे थे। लेकिन आज अब खुशखबरी की बात यह है कि चांद इस नहस और एवल हाउस को छोड़कर आपके 9वें घर यानी किस्मत, इनायत और बख्त के घर के अंदर शर्फ की डिग्री के अंदर दाखिल हो चुका है। 9वें घर में शर्फ का चांद का ये विर्द आपको एक ज़बरदस्त अंदरूनी सुकून फीलिंग देगा कि हाँ, अब हमारे तमाम तर अटके हुए मामलात सेट होने वाले हैं। जो परेशानियां और रुकावटें आपको पिछले कुछ दिनों से घेरे हुए थी, अब वो तमाम बादल इंशाअल्लाह वज़ीद ख़त्म होंगे और बख्त आपकी यावरी करने को तैयार है। इसके साथ साथ आपकी आमदनी के 11वें घर में हाकिम सैयरा अतारद और मुश्तरी और सूरज का एक साथ मौजूद होना, जो कि आपके माली मसाइल का हल और ख्वाहिशात की तकमील को दिखा रहा है। बस आप लोगों ने 10 से लेकर 13 अगस्त के अय्याम में 11वें घर में लगने वाले सूरज ग्रहण की वजह से दोस्तों के साथ इस हफ्ते लेन देन और बड़े माली फैसलों में थोड़ी होशियारी कायम रखिएगा। इस हफ्ते के आगाज के हवाले से बात करें तो बुर्ज सुंबला के लिए तमाम तर मसाइब और परेशानियों के बाद अब बख्त और अनायत का दरवाज़ा खुल चुका है। थाम लें इस मुस्बित वक्त को और एक नई जज्बे के साथ आगे बढ़ें। सियात व तंदुरुस्तगी, जिस्मानी तवानाई, असाबी निज़ाम और जहनी सुकून के हवाले से बात करें तो नाजरीन, बुर्ज सुंबला के हामिल अफराद के लिए यह हफ्ता सेहत के हवाले से एक बड़ी राहत और शफा का पैगाम लेके आया है। पिछले अय्याम में चांद के 8वें घर नहस घर में होने की वजह से जो बिला वजह की घबराहट, असाबी खिंचाव, सुस्ती और बीमारियों का खौफ आप पर मुसल्लत था, अब 9वें घर में चांद की शर्फ याफ्ता होती ही वो तमाम तर जहनी और जिस्मानी बोझ इंशाअल्लाह वजीद खत्म होगा। 9वें घर का चांद आपके जिस्म रूह को एक नई तवानाई देगा। पुरानी जिस्मानी बीमारियों या असाबी तनाव में फौरी बेहतरी महसूस होगी। आप अंदरूनी तौर पर पुरसकून, ताज़ा दम और हल्का फुल्का महसूस करेंगे और आपको लगेगा कि अब सेहत बहाल हो रही है। जहां नाजरीन शर्फी चांद शिफा दे रहा है, वहां चंद बातों की भी इस हफ्ते आप लोगों को एहतियात करनी होगी। सैयारा जोहरा आपके अपने लगन यानी कि पहले घर के अंदर नीच हालत में है, जो आप लोगों को जल्दी एलर्जी, सुस्ती या पानी की कमी का सबब बना सकता है। इस जल्दी अमराज के हवाले से आपने मोहतात रहना है और पानी का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करना है। 11वें घर का सूरज ग्रहण, नंबर 2 के ऊपर 12वें घर का केतु। 10 तारीख से लेकर 13 अगस्त के दौरान आप लोगों को पिंडलियों में दर्द, ब्लड प्रेशर में उतार चढ़ाव इन लोगों के लिए है जो पहले से ब्लड प्रेशर के मरीज हैं, या आप लोगों को रात को नींद में खलल आ सकता है। शर्फी चांद की शुरुआती अय्याम में पानी और ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा रखें। 10 से लेकर 13 अगस्त के अय्याम में वक्त पर सोने की आदत डालें और अपने असाब को आराम दें। अपने मामूलात में सफाई और मतवाजन गज़ा पर तवज्जो दें। ग्रहण के अय्याम में रात को देर तक जागने से परहेज करें। ज़रूरत से ज़्यादा गर्म या तली हुई अशिया का इस्तेमाल ना करें। जिस्मानी सुस्ती की वजह से अपनी अद्वियात या रूटीन में गफलत ना बरतें अगर आप पहले से कोई अद्वियात ले रहे हैं तो। सेहत के हवाले से बुर्ज सुबला के लिए मेरा मशवरा यह है कि 8वें घर की नेगेटिविटी अब खत्म हो चुकी है। शर्फी चांद की तवानाई से फायदा उठाएं। बस लगन के नीच जोहरा और गिरहन के दिनों में अपनी नींद और टांकों की तकलीफ का ख्याल रखें। गिरहन लगेगा 12 अगस्त 2026 को 8:34 पर। आप लोगों ने 10 तारीख से लेकर 13 अगस्त तक थोड़ा सा मोहतात रहना है। सेहत और तंदुरुस्तगी की पायदारी के लिए जुमा या बुध के दिन किसी मुस्तहिक को सूजी, दूध या सफ़ेद सब्ज कपड़े का सदका दें और रोजाना 101 मरतबा या शाफियो या सलाम या हयो या कयूम पढ़कर पानी पर दम करके पी लिया करें। माली मामलात, आमदनी की बहाली, कैश फ्लो और बचत के हवाले से बात करें तो नाजरीन, बुर्ज सुंबला के हामिल अफराद के लिए यह हफ्ता माली तंगी और बिला वजह के नुकसान से निकल कर कुशादगी, आमदनी की बहाली और ख्वाबों की ताबीर का ज़बरदस्त मौका फराहम करेगा। पिछले अय्याम में चांद का 8वें घर यानी रुकावटों और नागहानी नुकसान के घर में होना आपकी कैश फ्लो को सख्त मुतासर कर रहा था। जहां आप लोगों का पैसा फंस रहा था, उधार की वापसी मुश्किल थी और बिला वजह की रुकावटें माली मामलात को आगे नहीं बढ़ने दे रही थी। लेकिन अब जैसे ही चांद ने 8वें घर यानी कि नहस घर को छोड़कर 9वें घर किस्मत के घर के अंदर कदम रखा है,
اور دوسری طرف آپ کی آمدنی کے 11ویں گھر میں شارگان کا زبردست سلطان یوگ یعنی عطارد، مشتری اور سورج کا قائم ہے۔ آپ کا مالی گراف اچانک بلندی کی طرف انشاءاللہ عزیز آپ گامزد ہوگا۔ 8ویں گھر کی تمام تر مالی رکاوٹیں ختم ہوں گی اور اٹکا ہوا پیسہ یا ادھار واپس ملنے کی راہ ہموار ہوگی۔ آپ کا حاکم سیارہ عطارد مشتری کے ساتھ مل کر آمدنی کے نئے اور معتبر راستے کھولے گا۔ بزنس سے وابستہ افراد کو قسمت کے تعاون سے بڑے اور منافع بخش آرڈر حاصل ہوں گے، جیسے آپ لوگوں کا کیش فلو بے حد شاندار رہے گا۔ ناظرین، جہاں آپ لوگوں کی اس ہفتے کیش فلو بہتر رہے گا، آمدنی بہترین رہے گی، وہاں آپ لوگوں کو 10 سے لے کر 13 اگست کے ایام میں تھوڑی سی احتیاط بھی لازمی کرنی ہوگی۔ وجہ یہ ہے کہ 12 اگست کو سورج گرہن لگے گا، تو اس لیے دوستوں یہ سوشل سرکل کے ذریعے کسی پر بلائنڈ ٹرسٹ کر کے پیسے لگانے سے بچے گا، ورنہ آپ لوگوں کے ساتھ دھوکہ ہو سکتا ہے۔ 12ویں گھر کے کیتو کے اثر کی وجہ سے ناگہانی اخراجات یا سفری اخراجات سامنے آ سکتے ہیں، اس لیے جو پیسہ آئے اسے فوراً آپ لوگوں نے سنبھال کے رکھنا ہے یا سیونگ کرنی ہے۔ ہفتے کے ابتدائی شرفی ایام کی برکت سے آپ اپنے تمام زیر التوا مالی معاہدے اور لین دین مکمل کریں۔ حاصل ہونے والے منافع کو آگے کی ضرورت کے لیے بچا کے رکھیں یعنی کہ سیو کریں۔ مالی فیصلوں میں اپنے حاکم سیارہ عطارد کی عقل مندی کا استعمال کریں۔ 10 سے لے کر 13 اگست کے دوران کسی دوست یا رشتہ دار کو بڑا ادھار دینے سے پرہیز کریں۔ اس کے علاوہ جذبات میں آ کر یا دکھاوے کی خاطر بڑا خرچ نہ کریں۔ شارٹ کٹ لاٹری یا غیر یقینی جگہوں پر سرمایہ کاری بھی نہ کریں۔ مالی صورتحال کے حوالے سے برج سنبلہ کے لیے میرا مشورہ ہے کہ 8ویں گھر کی نیگیٹیوی اب انشاءاللہ ختم ہو چکی ہے۔ 11ویں گھر کے مشتری اور عطارد آپ کو بڑا مالی انشاءاللہ عزیز فائدہ دینے والے ہیں۔ بس گرہن کے دنوں میں ادھار دینے، فضول خرچی کرنے اور ادھار لینے سے آپ لوگوں نے محتاط رہنا ہے اور احتیاط کرنی ہے۔ مالی برکت، کیش فلو میں روانگی اور ناگہانی اخراجات سے تحفظ کے لیے بودیا جمعرات کے دن کسی ضرورت مند کو پیلی مٹھائی، مونگ کی دال یا دودھ صدقہ دیں اور روزانہ 101 مرتبہ یا غنی ہو یا رزاق ہو یا واسع پڑھ کر اپنے بٹوے یا کیش باکس پر دام کرنے کا معمول بنائیں۔ پیشہ ورانہ زندگی، کیریئر میں پیش رفت، نوکری کے حالات اور دفتری ماحول کے حوالے سے بات کریں تو ناظرین، برج سنبلہ کے حامل افراد کے لیے ہفتہ پیشہ ورانہ میدان میں بڑی کامیابی، پیش رفت اور نام و مقام حاصل کرنے کا زبردست پیغام لے کے آیا ہے۔ پچھلے ایام میں چاند کے 8ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے آفیشیل کاموں میں جو بے جا تاخیر، دفتری ماحول کی گھٹن، ٹینشن اور کام کاج میں بار بار رکاوٹیں آ رہی تھی، اب چاند کے 9ویں گھر یعنی قسمت کے گھر میں شرف یافتہ ہوتے ہی وہ تمام تر بدشگونی اور رکاوٹیں انشاءاللہ عزیز ختم ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے 10ویں گھر کیریئر میں شاہی سیارہ راہو، 7ویں میں زحل، جبکہ آمدنی اور عزائم کے گھر 11ویں گھر میں آپ کا حاکم سیارہ عطارد مشتری کے ساتھ موجود ہے۔ یہ پوزیشن آپ کے پروفیشنل گراف کو بلندیوں کی طرف لے کے جائے گی۔ نوکری پیشہ افراد کے لیے دفتری ماحول میں حاسدین اور رکاوٹیں ناکام ہوں گی۔ آپ کی عقل مندی اور محنت کو باس اور انتظامیہ کی طرف سے زبردست پذیرائی ملے گی۔ التوا میں پڑے آفیشنل پروجیکٹ یا پروموشن کی بات چیت آگے بڑھے گی اور آپ کو اندر سے فیل ہوگا کہ اب آپ کا کیریئر میں چیزیں درست سمت میں جا رہی ہیں۔ بزنس اور کاروباری افراد کو نئے کلائنٹس ملیں گے، پائیدار معاہدے طے پائیں گے اور 10ویں گھر کا راہو آپ کی پروڈکٹ یا سروس کو مارکیٹ میں الگ پہچان دے گا۔ ناظرین، جہاں کیریئر بہترین چلے گا وہاں وسط ہفتہ میں کچھ باتوں کی آپ لوگوں کو احتیاط کرنی ہوگی۔ 10 سے لے کر 13 اگست کے دوران 11ویں گھر میں سورج گرہن کی وجہ سے دفتر کے کسی ساتھی یا ٹیم ممبر سے غلط فہمی یا تلخ کلامی ہو سکتی ہے، اس لیے تھوڑا سا محتاط رہیے گا۔ اپنے تمام آفیشیل ڈاکومنٹس اور تحریری ریکارڈ کو اپ ڈیٹ رکھیں تاکہ کوئی آپ پر اعتراض نہ اٹھا سکے۔ ہفتے کے شروعاتی ایام کے مثبت نجومی اثرات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے تمام اہم دفتری ٹاسک اور میٹنگز نپٹا لیں۔ دفتری ماحول میں سینئر کے ساتھ رابطے کو بہتر بنائیں۔ اس ہفتے اپنے کام پر مکمل فوکس رکھ کر پیشہ ورانہ انداز اپنائیں۔ گرہن کے دنوں میں یعنی 10 سے لے کر 13 اگست میں دفتری سیاست اور دوسروں کے تنازعات کا حصہ بالکل نہ بنیں یا جذبات میں آ کر نوکری چھوڑنے کا یا باس کے ساتھ الجھنے کا فیصلہ نہ کریں۔ اپنے آفیشیل کام میں سستی یا غفلت نہ برتیں۔ کیریئر کے حوالے سے برج سنبلہ کے لیے میرا مشورہ ہے کہ 8ویں گھر کا دباؤ ختم ہو چکا ہے، تناؤ ختم ہو چکا ہے۔ 10ویں اور 11ویں گھر کے طاقتور سیارے آپ کو بڑی ترقی دینے والے ہیں۔ بس گرہن کے ایام میں اپنے کولیگز اور ٹیم ممبران کے ساتھ بات چیت میں صبر اور تدبر سے کام لیں۔ کیریئر میں پائیداری، عہدے میں تحفظ اور دفتری حاسدین کی چالوں سے نجات کے لیے بودی ہفتے کے دن کسی ضرورت مند کو کالی دال، روٹی یا سبزی کا صدقہ دیں اور روزانہ کام پر جاتے وقت 101 مرتبہ یا فتح ہو یا علیم ہو یا نصیر ہو پڑھنے کا معمول بنائیں۔ کاروباری افراد تجارتی منصوبوں، نئی ڈیلز، کلائنٹس کے ساتھ تعلقات اور بزنس ڈائریکشن کے حوالے سے بات کریں تو ناظرین، برج سنبلہ کے حامل افراد کے لیے بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے یہ ہفتہ تجارتی میدان میں بڑی کامیابی، نئی ڈیلز کی فائنلائزیشن اور مارکیٹ میں نام چمکانے کا بے حد بہترین موقع لے کے آیا ہے۔
پچھلے ایام چاند کا 8واں گھر یعنی رکاوٹوں، تاخیر اور بلا وجہ کی الجھنوں کے گھر میں ہونا آپ کی بزنس کو سخت متاثر کر رہا تھا۔ جہاں کسٹمر یا کلائنٹس کے ساتھ بات چلتے چلتے رک جاتی تھی، ادائیگیوں میں تاخیر ہو رہی تھی اور کوئی نیا معاہدہ فائنل نہیں ہو پا رہا تھا۔ لیکن اب خوشخبری کی بات یہ ہے کہ چاند 8واں گھر یعنی ایول ہاؤس کو چھوڑ کر 9واں گھر قسمت اور بخت کے گھر میں شرف یافتہ ہو چکا ہے، جبکہ 10واں گھر میں راہو، 7واں گھر میں سیٹرن اور 11واں گھر میں آپ کا حاکم سیارہ مشتری کے ساتھ موجودگی تجارت میں آپ کو زبردست بوسٹ دے گی۔ تجارتی اور تعطل اور رکاوٹیں ختم ہوں گی۔ جن کلائنٹس کے ساتھ پرانی بات چیت اٹکی ہوئی تھی، اب وہ دوبارہ فعال ہو کر مثبت نتیجے کی طرف بڑھے گی۔ 7واں گھر کا زحل آپ کو پائیدار لمبی مدت کے بزنس کانٹریکٹ اور معتبر کلائنٹس دے گا، جبکہ 10واں گھر کا راہو آپ کے اندر برانڈ اور پروڈکٹ کو مارکیٹ میں نئی پہچان دے گا۔ آن لائن کام کرنے والوں، امپورٹ ایکسپورٹ یا بیرون ملک یا بیرون شہر سے جڑے تاجروں کو زبردست منافع بخش آرڈر ملیں گے اور آپ کے اندر فیلنگ آئے گی کہ اب بزنس کی گاڑی بالکل درست ٹریک پر آ چکی ہے۔ بزنس کی زبردست کامیابیوں کے ساتھ ساتھ واسطے ہفتہ میں آپ لوگوں کو تجارتی احتیاط بھی لازمی کرنی ہوگی۔ 10 سے لے کر 13 اگست کے دوران کسی نئے یا معتبر بزنس پارٹنر پر اندھا دھند بھروسہ کر کے معاہدہ نہ کریں، نہ ہی بغیر کاغذی کارروائی کے مالی لین دین کریں۔ اگر آپ شراکت داری یعنی پارٹنرشپ میں کام کرتے ہیں تو اپنے پارٹنر کے ساتھ حساب کتاب بالکل صاف رکھیں۔ ہفتے کے شروعاتی ایام میں 9ویں چاند کی برکت سے تمام زیر التوا معاہدے اور اہم بزنس میٹنگز نپٹا لیں۔ اپنے کسٹمر اور کلائنٹس کے ساتھ رابطے کو خوشگوار اور پیشہ ورانہ بنائیں۔ حاصل ہونے والے نفع کو بزنس کی بہتری کے لیے سوچ سمجھ کر استعمال کریں۔ گرہن کے ایام میں یعنی 10 تاریخ سے لے کر 13 اگست میں کسی کی باتوں میں آ کر رزقی یا شارٹ کٹ والی تجارت اسکیموں میں پیسہ نہ لگائیں۔ زبانی باتوں پر بزنس معاہدے نہ کریں، تمام شرائط کو تحریری شکل دیں۔ کسٹمر کے ساتھ بات چیت میں جلدی یا جذباتی فیصلوں سے پرہیز کریں۔ کاروباری افراد کے لیے میرا مشورہ ہے کہ 8واں گھر کا تجارتی رکاوٹیں ختم ہو چکی ہیں۔ 10ویں، 11ویں اور 7ویں گھر کے طاقتور سیارے آپ کی تجارت کو بڑا فروغ دینے والے ہیں۔ بس 10 سے لے کر 13 اگست کے گرہن کے دوران نقد لین دین اور نئے معاہدوں میں مکمل کاغذی شفافیت رکھیں۔ تجارت میں برکت، گاہکوں میں اضافے اور نقصان سے تحفظ کے لیے بدھ کے دن کسی ضرورت مند کو مونگ کی دال، سبزی یا سبز کپڑا صدقہ دیں اور روزانہ اپنی دکان، آفس کھولنے پر 101 مرتبہ یا رضاک یا باسط یا غنی پڑھ کر اپنے بزنس کے کاؤنٹر پر دم کرنے کا معمول بنائیں۔ ازواجی زندگی، شریکیات کے ساتھ تعلقات، باہمی ہم آہنگی، جذبات کے اتار چڑھاؤ اور خاندانی فضا کے حوالے سے بات کریں تو برج سنبلہ کے حامل افراد کے لیے یہ ہفتہ شادی شدہ زندگی میں سرد مہر کے خاتمے، باہمی اعتماد کی بحالی اور سکون اور مسرت کا پیغام لے کے آیا ہے۔ پچھلے ایام میں چاند کا 8واں گھر یعنی شدید تناؤ، غلط فہمی اور ناگہانی اخراجات، اختلافات کے گھر میں ہونا شادی شدہ زندگی پر سخت اثر انداز ہو رہا تھا۔ جہاں چھوٹی چھوٹی باتوں پر غلط فہمیاں پیدا ہو رہی تھی، بلا وجہ کی چڑچڑاہٹ تھی اور ایک دوسرے کو سمجھنا مشکل ہو رہا تھا۔ لیکن ناظرین، اب جیسے چاند نے 8ویں گھر کو چھوڑ کر 9ویں گھر کے اندر قدم رکھا ہے اور دوسری طرف 7ویں گھر میں زحل اور 9ویں گھر کا شرفی چاند آپ کے ازواجی رشتے کو سنجیدگی، پختگی اور جذباتی سکون فراہم کرے گا۔ 8ویں گھر کی تمام تر تلخیاں، تناؤ اور غلط فہمیاں ختم ہوں گی۔ میاں بیوی کے درمیان بات چیت کا ایک نیا اور پرامن راستہ کھلے گا۔ 7ویں گھر کا زحل آپ کے ازواجی رشتے میں پائیداری لائے گا۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ اب ہمارے تعلقات میں پرانی محبت اور ہم آہنگی لوٹ آئی ہے۔ شریک حیات کے ساتھ مل کر کسی روحانی بالخصوص زیارت یا پرسکون تفریحی سفر کی اس ہفتے منصوبہ بندی کریں جو آپ کے رشتے کو مزید مضبوط کرے گی۔ ناظرین، جہاں پرانی تلخیاں ختم ہوں گی، وہاں چند احتیاطی تدابیر بھی آپ لوگوں کو لازمی اختیار کرنی ہے۔ زہرہ آپ کے لگن میں نیچ کا ہے جو کبھی کبھار آپ کے مزاج میں حساسیت، زود رنجی یا چھوٹا سا چڑچڑاپن لا سکتا ہے۔ 10 سے لے کر 13 اگست کے دوران کسی دوست یا سسرالی رشتہ دار کی بجا مداخلت کو اپنے گھریلو معاملات میں جگہ نہ دیں تاکہ کوئی نئی غلط فہمی نہ بنے۔ شروعاتی ایام میں شرفی چاند کے اثر سے شریکیات کے ساتھ دل کھول کر باتیں کریں اور پرانی باتوں کو دفن کریں۔ اپنے رشتے میں صلح رحمی، درگزر اور صبر کا مظاہرہ کریں۔ خاندانی اور ازواجی فیصلوں کو آپس میں بیٹھ کر پرسکون انداز میں نپٹائیں اگر پہلے سے معاملات خراب ہیں تو۔ لگن کے نیچ زہرہ کی وجہ سے بات چیت میں طنز آنا یا سخت لہجہ اس ہفتے اختیار نہ کریں۔ اس ہفتے ماضی کی غلطیوں یا پرانے تنازعات کو کریدنے سے سخت پرہیز کریں۔ 10 سے لے کر 13 اگست کے ایام میں خاندانی معاملات میں کسی تیسرے فرد کی بات پر فوری رد عمل نہ دیں۔ ازواجی زندگی کے حوالے سے برج سنبلہ کے حامل افراد کے لیے میرا مشورہ ہے۔ 8ویں گھر کی بدشگونی اور تلخیاں ختم ہو چکی ہیں۔ 9ویں کا شرفی چاند آپ کے رشتے میں خوشیاں گھولنے جا رہا ہے۔
बस अपने अंदर की हसासियत पर काबू रखें। गिरन के दिनों में किसी तीसरे फर्द को अपने बीच ना आने दें। अजवाजी उल्फत, बहमी मोहब्बत और घर में बरकत के लिए जुमा या बुध के दिन किसी मुस्तहिक को मीठी चीज, दूध या सफेद सब्ज कपड़ा सदका दें और रोजाना रात को सोते वक्त 101 मरतबा या वदूद या रऊफ या हलीम पढ़कर अपने शरीक हयात के लिए और बहमी उल्फत के लिए दुआ करने का मामूल बनाए। घरेलू खवातीन के हवाले से बात करें तो नाजरीन, बड़ी सुम्बला की घरेलू खवातीन के लिए यह हफ्ता घरेलू तनाव के खात्मे, जहनी सुकून की बहाली और घर में खुशियों की आमद का बेहद बेहतरीन पैगाम लेके आया है। पिछले अयाम में चांद का 8वें घर यानी रुकावटों में बेजा, जहनी बोझ और खानदानी उलझनों के घर में होना आप पर सख्त असर अंदाज हो रहा था। जहां किचन के कामों में थकन, बेआरामी, खानदानी ताल्लुकात में छोटी छोटी बातों पर गलत फहमियाँ और घरेलू माहौल में गुम ही बनी हुई थी। अब खुशखबरी की बात यह है कि चांद इसी नए 7वें घर को छोड़कर 9वें घर किस्मत, अनायत और बरकत के घर के अंदर शर्फ याफ्ता हो चुका है। इसका मतलब है कि अब घरेलू फिजा बिल्कुल पुरसुकून होगी, हल्की फुल्की होगी और साजगार होने जा रही है। 8वें घर का तमाम तर जहनी बोझ और खानदानी परेशानियां खत्म होंगी। आप अंदर से खुश, ताज़ा दम और पुर उम्मीद महसूस करेंगे। बच्चों की तालीम, सियात या उनके मुस्तकबिल के हवाले से चल रही टेंशन दूर होगी और मैके या ससुराल की तरफ से कोई बेहद खुश आइन खबर सुनने को भी मिल सकती है। घर के फैसलों और रोजमर्रा के अमूर में आपकी हिकमत अमली को सराहा जाएगा और आपको महसूस होगा कि अब घर की फिजा में पुरसुकून और खुशगवार तब्दीली आ रही है। नाजरीन, जहां घरेलू सुकून पुरसुकून रहेगा वहां चंद जरूरी एहतियाती तदाबीर भी आप लोगों को इस हफ्ते अपनानी पड़ेगी। नंबर वन, लगन में जोहरा का नीच होना और 12वें घर का केतु का असर कभी कभार जिस्म में सुस्ती या ध्यान बटने का सबब बन सकता है। इसीलिए इस हफ्ते किचन में आग, गरम तेल या छुरी, तेजधार औजारों का इस्तेमाल करते वक्त जल्दबाजी बिल्कुल ना करें। 10 से लेकर 13 अगस्त यानी गिरहन के अयाम में पिंडलियों में थकान, सुस्ती या सर में बोझ महसूस हो सकता है। इसलिए काम के साथ मुनासिब आराम को पहली तरजीह दें। हफ्ते के इब्तिदाई शर्फी अयाम की मुस्बत तवानाइयों का फायदा उठाते हुए घर का माहौल खुशगवार बनाए। 10 से लेकर 13 अगस्त के अयाम में किचन का काम सुकून से निपटाएं और अपने आराम का खास ख्याल रखें। खानदानी बातचीत में सुलह रहमी और दरगुजर से काम लें। किचन का काम जल्दबाजी में या एक साथ मुअत्तद टास्क लेकर ना करें। थकान या चिड़चिड़ाहट में आकर बच्चों या घर के अफराद पर गुस्सा ना उतारें। अपने जिस्मानी थकान और सेहत की जरूरियात को नजरअंदाज करके काम में ना लगी रहें। घरेलू खवातीन के लिए मेरा मशवरा है कि 8वें घर का घरेलू तनाव खत्म हो चुका है। शर्फी चांद आपके घर में बरकत और खुशहाली ला रहा है। बस 10 से लेकर 13 अगस्त के गिरन के हसास दिनों में किचन में काम करते वक्त एहतियात बरतें और अपनी सेहत का खास ख्याल रखें। नाजरीन, अगर इस पूरे जारी हफ्ते का निचोड़ देखा जाए तो बुर्ज सुम्बला के हामिल अफराद के लिए 8वें घर का तमाम तर नहज, असर, रुकावटें, बीमारियां, माली तंगी और जहनी तनाव अब मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुका है। 9वें घर का शर्फी चांद आपकी बख्त और किस्मत का दरवाजा खोल रहा है, जबकि आमदनी के 11वें घर में अतारद और मुश्तरी का जबरदस्त मिलाप आपकी माली हालत, कैरियर और ख्वाहिशात को एक नई बुलंदी देने वाला है। बस हिकमत अमली और तदब्बर का तकाजा यह है कि 10 से लेकर 13 अगस्त के दौरान 11वें घर के सूरज गिरन के बहस दोस्तों के साथ लेन देन, नकद उधार, किचन की सलामती और अपने जज्बात पर थोड़ा कंट्रोल रखिएगा। अगर आप बताया गया सदकात और वज़ाइफ को अपने रूटीन का हिस्सा बना लेंगे तो इंशाल्लाह यह हफ्ता आपके लिए बेहद बबरकत और कामयाब साबित होगा। नाजरीन, अगर आप अपना दुरुस्त और मुकम्मल पैदाइशी चार्ट, अपना लकी नंबर, मुवाफिक नगीना, रोजाना और हफ्तावार जैचा या सियारों की गोचर की बर वक्त मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो अभी गूगल प्ले स्टोर से हमारी ऑफिशियल ऐप मोबाइल एप्लीकेशन नजूम की दुनिया डाउनलोड करें। उम्मीद है आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, अपने प्यारों और दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल नजूम की दुनिया को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई नजूमी अपडेट बर वक्त पहुँचती रहे। बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अल्लाह हाफ़िज़।